बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 दिसंबर बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। गवर्नर पंजाब के खिलाफ 54 सफ़ात पर मुश्तमिल नहली रेफरेंस दायर कर दिया गया है, उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि सदर पाकिस्तान की जानिब से जब पंजाब में जो आइनी बहरान था, फिर जो अदालतों का किरदार है, इन सारी चीज़ों के होते हुए सदर पाकिस्तान ने वफाकी हुकूमत को आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं और औकात दिखाना शुरू कर दी। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, जो आज सदर पाकिस्तान की जानिब से एक समरी रोकी गई है। और साथ हम बात करेंगे कि अदालत की जानिब से तोशा खाना जो रेफरेंस था लाहौर हाई कोर्ट में, दो दरखास्तें थी, उनको भी समात के लिए लाहौर हाई कोर्ट ने मुकर्रर कर दिया। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से एक अहम डेवलपमेंट सामने आई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मामला भेजा है बार काउंसिल्स को। ये वो केस है, जस्टिस जहांगीरी साहब ने नोटिस जारी किया तमाम बार काउंसिल्स को। ये वो केस है जिस केस में अदालतों की जानिब से ये पूछा गया था और अदालतों ने ये कहा था कि जी बताया जाए कि क्या कोई वीलॉग करता है, कोई ट्वीट करता है, कोई फेसबुक पर पोस्ट करता है, कोई मीडिया पर कोई स्टेटमेंट देता है, कोई मीडिया किसी प्रोग्राम में बात करता है और वो इदारों के खिलाफ बात हो सकती है, वो जजेस के खिलाफ बात हो सकती है या वो कोई गलत बात हो सकती है, तो क्या पूरे पाकिस्तान में और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में आप मुकदमा दर्ज करेंगे या किसी एक जगह मुकदमा दर्ज होगा? ये जो ट्रेंड चल पड़ा है, ये बेसिकली तो आप जानते हैं कि आजम सवाती के खिलाफ ये मामला हुआ, अरशद शरीफ शहीद के खिलाफ ये मामला हुआ था, इमरान रियाज खान के खिलाफ ये मामला हुआ, उसके अलावा जो बाकी लोग हैं उनके खिलाफ इस तरह के मामलात हुए। लेकिन आजम सवाती का हो, आजम सवाती के अलावा शहबाज गिल का मामला हो और शहबाज गिल के अलावा इमरान रियाज खान का मामला, तब तक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस मामले पर खामोश रही। लेकिन कहते हैं कि देर आया दुरुस्त आया। ये दरख्वास्त थी जो जावेद लतीफ़ और मरियम औरंगजेब पर मुकदमा दर्ज किए गए थे, उन मुकदमात के हवाले से ये दरख्वास्त थी। उन दरखास्तों पर अदालत ने, जस्टिस जहांगीरी साहब ने, क्योंकि जस्टिस इस तरह के जो केसेज है उसमें जस्टिस जहांगीरी साहब पहली दफ़ा समाअत कर रहे थे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जुड़ी हुई जो दरखास्तें थी वो पहले ही जा रही थी ऑनरेबल जो जस्टिस हैं आमिर फारूक साहब के पास। इस वजह से जस्टिस जहांगीरी साहब ने इसके ऊपर एक्शन लिया और कहा कि अगर एमडी पीटीवी के खिलाफ, ये उनके खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज हुआ है कि उन्होंने वफाकी वज़रा की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो चलाने दी है, जिसमें इमरान खान पर इल्ज़ाम लगाया गया है, फ़िरका वारियत और नफरत अंगेज़ शर फैलाया जा रहा है और दहशतगर्दी की दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। तो फिर वो एक मुकदमा पेशावर में दर्ज हुआ था और एक मुकदमा लाहौर में दर्ज हुआ था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट, इस्लामाबाद में बैठे जज साहब जो मुकदमा पेशावर में है, जो मुकदमा लाहौर में है, उसको मुअत्तल कर रहे हैं और कार्रवाई से रोक रहे हैं। जो कि हमने देखा कि उसी दिन दूसरी अदालत जो जस्टिस आमिर फारूक साहब, जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब, उन्होंने ये कहकर दरखास्त मुस्तरद कर दी थी आजम सवाती की, कि आजम सवाती ने यह दरखास्त दी थी कि मेरे खिलाफ पूरे मुल्क में जो मुकदमात हैं उसकी तफसीलात तलब की जाए। तो उस पर अदालत ने कहा था आपके खिलाफ मुकदमात या सिंध में है या बलोचिस्तान में है, तो आप जाए बलोचिस्तान हाई कोर्ट से रजू करें या सिंध हाई कोर्ट से रजू करें। उसी दिन जस्टिस जहांगीरी साहब पिशावर में और लाहौर में, जो लाहौर हाई कोर्ट और पिशावर हाई कोर्ट के जुरिस्डिक्शन में मामला आता था, उस पर फैसला दिया, उन FIRs को मुअत्तल किया और नोटिस जारी किए थे। तो उसमें साथ उन्होंने क्वेश्चन ऑफ लॉ उठाया था। क्वेश्चन ऑफ लॉ ये था कि अगर कोई इस तरह का मामला होता है तो क्या ये मुकदमात मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में हो सकते हैं या नहीं हो सकते। उसमें बार काउंसिल से भी मांगा गया था, राय मांगी गई थी। अब ये जो दरखास्त है, अहम कानूनी नुक्ते पर वाइस चेयरमैन इस्लामाबाद बार काउंसिल को, वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल को, सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को, सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदूर को नोटिस अरसाल कर दिए हैं। अदालत ने मुआवना तलब करते हुए ये नोटिस जारी किए हैं कि क्या किसी प्रोग्राम, किसी वीलॉग, किसी ट्वीट या खबर की नशर व अशात पर मुल्क भर में मुकदमात दर्ज हो सकते हैं, बिलखुसूस जब प्रोग्राम वीलॉग इस्लामाबाद में रिकॉर्ड किया गया मगर मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मुकदमात दर्ज कर लिए जाते हैं। इस नुक्ते पर भी मुआवनत की जाए। इसमें मेरी एक और भी गुजारिश थी ऑनरेबल कोर्ट से कि साथ ये भी देख लिया जाए कि क्या रियासत के बगैर या रियासती, जैसे ये मामला आया था काजी फाजिसा साहब की जानिब से, सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया जिसमें कहा गया कि अगर आपने को मजहबी मामलात पर FIR दर्ज करवानी है तो वो FIR सिर्फ रियासत करवा सकती है, रियासत की मुद्दत में हो सकता है, वैसे नहीं हो सकता। तो हमारी भी ये गुजारिश है कि ये बिल्कुल दुरुस्त है। इसी तरह जो बगावत के मुकदमात हैं, या जैसे आजम सवाती पर मुकदमात हुए और बाद में उनका नहीं पता, अरशद शरीफ के खिलाफ मुकदमात हुए और इमरान रियाज खान के खिलाफ मुकदमात हुए
اور شہباز گل کے خلاف مقدمات ہوئے، تو یہ اگر بغاوت کے مقدمات ہیں تو بغاوت کے مقدمات تو پھر جانے چاہیے متعلقہ عدالتوں میں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ عام پرائیویٹ لوگ اس میں مدعی نہ ہوں، بلکہ اس میں مدعی ریاست ہونی چاہیے، تاکہ ریاست پھر بتائے تو صحیح نا کہ آپ کس حد تک آپ الاؤ کریں گے جو فریڈم آف سپیچ ہے۔ آپ اگر پرائیویٹ لوگوں کو سامنے لا کر اپنے مقاصد کے لیے آپ اگر ایف آئی آر کروائیں گے یا مقدمات درج کروائیں گے تو پھر کھل کر سامنے ہے اور کہیں کہ جی ریاست الاؤ نہیں کرے گی، ریاست اس حد تک آپ بولیں گے تو آپ کو الاؤ کیا جائے گا، یہ حد کراس کریں گے ریاست آپ کو الاؤ نہیں کرے گی، پھر کھل کر سامنے ہے، تاکہ ساری چیزیں جو ہے وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ دوسری جانب توشہ خانہ جو ریفرنس تھا، یہ توشہ خانہ جو کیس ہے یہ بیسیکلی دو کیسز ہیں، اور یہ لاہور ہائی کورٹ میں دو درخواستیں ہیں جو دائر کی گئی۔ یہ موقف اپنایا گیا، ایک درخواست میں یہ موقف اپنایا گیا اور کہا گیا کہ جی عمران خان، یہ میاں والی کے ووٹر نے درخواست دی تھی کہ توشہ خانہ کی بنیاد پر آپ کیسے کارروائی کر سکتے ہیں کہ آپ ہمارے ووٹوں سے جو منتخب ہوا تھا عمران خان، آپ اس کو ڈی سیٹ کیسے کر سکتے ہیں۔ ایک یہ درخواست تھی کہ جی الیکشن کمیشن کے پاس نائل کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ ایک درخواست یہ تھی کہ چونکہ عمران خان بھلے فار دی ٹائم بینگ نااہل ہوئے ہیں، لیکن وہ ان کو جو چیئرمین شپ کا عہدہ ہے پارٹی صدارت کا، اسے بھی ہٹایا جائے۔ اس پر عدالت نے ساجد محمود سیٹھی صاحب کے پاس کیسز کی سماعت تھی، تو سیٹھی صاحب نے پھر یہ چیف جسٹس کو معاملہ بھجوا دیا تھا کہ اس پر لارجر بینچ بنایا جائے۔ جابر عباس کی درخواست تھی جس پر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے 3 رکنی بینچ بنا دیا ہے، خود چیف جسٹس اس کی سربراہی کریں گے، ان کے ساتھ عابد عزیز شیخ اور جسٹس ساجد محمود سیٹھی صاحب ہیں۔ یہ 3 رکنی بینچ ہے، 9 جنوری کو سماعت کرے گا اور 9 جنوری کو یہ معاملہ آگے جائے گا۔ جبکہ دوسری جانب حکومت نے سمری بھیجی کہ سینٹ کا اجلاس بلانا ہے۔ صدر کے پاس اختیار ہے کہ وہ 14 دن تک سمری اپنے پاس روک کے رکھ لیتے ہیں۔ صدر نے آج آئینی طور پر اپنا حق استعمال کرتے ہوئے اس سمری کو روک لیا، اور صدر نے جو سمری روکی جا سکتی تھی اس کو صدر نے روکا، لیکن جو وہاں پر موجود چیئرمین سینٹ تھے انہوں نے خود ایک ریکوزیشن پاس کر کے اور ریکوزیشن بھیج کر اسمبلی کا اجلاس آج بلا لیا۔ اب ان کو معاملہ اس طرح سے تھا کہ چیئرمین سینٹ بھی وزیر پارلیمانی امور پارلیمنٹ ہاؤس میں موجود تھے، اور انہوں نے بھی آئینی ماہرین سے مشاورت کی، اور وفاقی حکومت کی ریکوزیشن پر چیئرمین سینٹ کو اجلاس بلانے کا اختیار ہے، یہ حکومتی وکلا کا کہنا تھا۔ حکومتی ریکوزیشن پر 1/3 ارکان کے دستخط ہونا ضروری ہیں، اور اس بنیاد پر انہوں نے سینٹ کا اجلاس بلایا ہے۔ بیسیکلی اجلاس بلانے کے لیے آپ کو صدر کی جو پرمیشن ہے وہ ضروری ہوتی ہے۔ اب یہ اس وجہ سے اجلاس بلا رہے ہیں کہ اسلام آباد میں جو بلدیاتی قانون ہے، بلدیاتی الیکشن ہونے جا رہا تھا 31 دسمبر کو، اس پر ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ انہوں نے قانون منظور کر لیا۔ اب وہ قانون منظور نیشنل اسمبلی سے کیا تو یہ ساتھ سینٹ سے بھی کروانا چاہتے تھے۔ صدر نے کہا کہ میں اس معاملے کو دیکھ لیتا ہوں، لیکن انہوں نے غیر آئینی طور پر چیئرمین سینٹ نے اجلاس بلا لیا، لیکن صدر اب ان کو یہ بتانے کے لیے مقصد یہ ہے کہ صدر اب ان کو یہ بتا رہے ہیں کہ اب صدر سے امید نہ رکھیے گا کہ صدر بھی اپنے آئینی اختیارات استعمال کریں گے۔ اگر آپ کا گورنر استعمال کر سکتا ہے نا، صدر کے پاس بھی بہت اختیارات ہیں۔ عمران خان کچھ اور سوچ رہے ہیں، عمران خان کا جو وے آف تھنکنگ ہے وہ کچھ اور ہے، وہ صدر کے عہدے کو چھوڑ کے اپنی جنگ لڑ رہے ہیں۔ جس دن عمران خان نے صدر کو استعمال کرنا شروع کر دیا، آپ کے لیے بہت مسائل ہو جائیں گے، اور آپ کے لیے اعتماد کے ووٹ کے لیے تو بندے ہی آپ کے پاس پورے نہیں ہیں کہ شہباز شریف وزیر اعظم رہ سکے۔ تو یہ ساری چیزیں ان کے گلے پڑیں گی، اور اب صدر نے ان کو ٹف ٹائم دینا شروع کر دیا ہے، اور آج پہلی سمری روک دی گئی ہے، اور پھر اس کے بعد ان کو پتا تھا کہ صدر ابھی یہ سمری نہیں کرے گا۔ انہوں نے ریکوزیشن پر، جب ریکوزیشن پر کی ہے وہ قانون بن جاتا ہے تو وہ صرف اسی بنیاد پر کلعدم ہو سکتا ہے کہ جب صدر نے اجلاس نہیں بلایا، یا بھی صدر کی جانب سے سمری منظور نہیں کی گئی تھی، اور آئین صدر کو 14 دن کا اختیار دیتا ہے، تو یہ کیسے اجلاس بلا سکتے ہیں، اور اس اجلاس میں یہ کیسے جلد بازی میں سارے قوانین منظور کر سکتے ہیں۔ تو ان قوانین کی لا قانونیت یہی ہے کہ اس کو کہتے ہیں وائڈ اب انیشیو، کہ یہ قوانین شروع سے ہی غیر قانونی ہیں، کیونکہ جس اجلاس میں یہ منظور کروائے گئے ہیں وہ اجلاس آئینی نہیں تھا، وہ صدر پاکستان نے اجلاس نہیں بلایا تھا، اس وجہ سے اس اجلاس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوگی، اور یہی چیزیں اب سامنے آ رہی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے بیہاف پر ریفرنس فائل کر دی پریزیڈنٹ آف پاکستان کو اور پرائم منسٹر آف پاکستان کو۔ یہ ریموول آف دی گورنر آف پنجاب انڈر آرٹیکل 101 آف دی کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان ڈیو ٹو arbitrary and illegal order dated 19/12/2022 for summoning of
session and requiring the Chief Minister of Provincial Punjab Assembly of the Punjab to obtain vote of confidence from the Assembly as well as order dated 22/12/2022 for denotifying the Chief Minister of Punjab and consequently dissolving the provincial cabinet, which was indeed in violation of the constitution, read with all other enabling provisions. یہ ٹائٹل ہے صدر پاکستان کو، یہ نہلی ریفرنس ہے، یہ 54 صفحات پر مشتمل ریفرنس ہے. اس میں سارے قانون کے حوالے دیے گئے ہیں اور بتایا گیا ہے کہ گورنر نے یہ سارا معاملہ کیسے غیر آئینی کیا. 19 دسمبر کا جو پہلا نوٹیفیکیشن تھا ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے، جو انہوں نے ایک جاری اجلاس میں کہا کہ اور 48 گھنٹوں کا ٹائم دیا کہ آپ اس کو ہر حال میں اجلاس کریں اور اس میں ووٹ آف کانفیڈنس لیں، یہ بھی غیر آئینی تھا. اور پھر جو انہوں نے ڈی نوٹیفائی کیا وزیر اعلیٰ کو اور پھر اسمبلی میں جو کابینہ ہے پنجاب کی کابینہ اس کو ڈیزولو کیا، یہ فیصلے غیر آئینی ہیں. اس بنیاد پر آرٹیکل 101 کے تحت کارروائی کی جائے، ریموو کیا جائے، عہدے سے ہٹایا جائے گورنر پنجاب کو. اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب نے یہ جو ایوان صدر میں جمع کروا دی ہے. یہ ریفرنس ہے، 54 صفحات پر مشتمل ریفرنس ہے. اس میں ہائی کورٹ کے فیصلوں کا بھی حوالہ ہے، سپریم کورٹ کے فیصلوں کا بھی حوالہ ہے. اس میں پیر بخش کیس کو بھی ڈسکس کیا گیا. اس میں بہت جو آئینی کیسز ہیں، جو انہی کا معاملہ تھا منظور وٹو کیس جو PLD 1997 ہے، اس کو بھی ڈسکس کیا گیا ہے اور یہ 54 صفحات پر مشتمل نہلی ریفرنس فائل کر دیا گیا ہے. پاکستان تحریک انصاف دیکھ رہی تھی کہ ہم اس معاملے کو آئین اور قانون کے مطابق دیکھیں گے، لیکن جو نوٹیفیکیشن رات کے اندھیرے میں گورنر نے جاری کیا ہے اس پر پھر پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس کو آخری حد تک لے کر جائیں گے. اب بال ہے صدر پاکستان کے پاس اور صدر پاکستان اس میں کیا فیصلہ کرتے ہیں. جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.